بسم اللہ الرحمن الرحیم اقوال ابن العربی صوفی وہ ہے جو نہ خود کسی کی قید میں ہو اور نہ کوئی اس کی قید میں مرید وہ ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذکر کے مقابلے میں 18,000 عالم کو بھی قبول نہ کرے اپنے نفس کو مشغول رکھو قبل اس کے کہ وہ تمہیں مشغول رکھے تصورات پیاس بجھاتے ہیں فکر آتش پیدا کرتی ہے اور طلب مطلوب تک پہنچاتی ہے جو لوگ مصیبتوں اور سختیوں میں جینا نہیں سیکھتے وہ ہمیشہ خام رہ جاتے ہیں عورت کو اپنے پیار میں پاگل کرنا ہے تو اس کو عزت دو عورت کو عزت دو گے تو وہ خود بخود تمہیں پسند کرنے لگے گی